अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन बिअददि कुल्लि ज़र्रातिन मिन अता अल्फ़ अल्फ़ि मर्रा। प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप? आज इस टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हुआ हूँ। ये एक बड़ा दिलखराश वाक़या जो कि अभी हाल ही में वक़ूअ पज़ीर हुआ है कि एक ट्रेन थी। एक ट्रेन में इस किस्म के वाक़यात जो है नॉर्मली हम इंडिया भारत में इस किस्म के वाक़यात जो है वो रूनुमा होते हैं, लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि हमारे मुल्क में भी एक ऐसा वाक़या हुआ। ये वाक़या कुछ यूँ था कि एक खातून अपने साबका शौहर के पास गई अपने बच्चों से मिलने के लिए। शौहर ने उसको चूँकि डाइवोर्स दे दी थी, वो वहाँ से उनको मिलने के लिए गई। मिलने के बाद वो मुल्तान से बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस के ज़रिए कराची जा रही थी अपने घर। तो उसके बाद चूँकि पहले टिकट का एक इशू आया, उस टिकट के इशू को सॉल्व करने के लिए उसको एक इकॉनमी क्लास का टिकट उसे दे दिया गया और ये कहा गया कि आपको टिकट जो है वह जब आपका सफ़र हो रहा होगा उस पीरियड के दौरान हम आपका जो है वो सीट जो है वो चेंज कर देंगे। ये इंतज़ामिया ने उसको कहा। और मीनवाइल जब वो सफ़र के लिए रवाना हो गई तो उस चूँकि खातून जो थी वो अकेली थी, तो इस के 3 जो मुलज़मान थे, जिसमें एक का नाम आकिब, एक का नाम जाहिद और ज़ुहैब था, इन तीनों ने वन बाय वन बारी बारी इनको एसी केबिन में ले जाकर इनके साथ ज़्यादती की, इज्तमाई ज़्यादती की। बाद इस केस की तरफ हम नहीं जाएंगे, हम अपने जो लॉ का टॉपिक है उसकी तरफ बढ़ेंगे। ये बहाउद्दीन ज़िक्रिया एक्सप्रेस थी, इसका जो FIR जो थी वो इसकी लॉन्च हो गई। और ये जो मामलात होते हैं, इस मामले को जो हमारा पाकिस्तान पिनल कोड का सेक्शन 375 और सेक्शन 376, ये दोनों सेक्शन जो है वो इसको डील करते हैं। सेक्शन 375 इसमें डेफिनेशन जो है वो बयान की गई है, जबकि सेक्शन 376 जो है वो इसमें इसकी सज़ा है। इसमें 376 को बाद में एक्सप्लेन भी कर दिया गया है दीगर वजूहात, दीगर मामलात के साथ इसको ख़त्म भी कर दिया गया, क्योंकि ये एक ऑर्डिनेंस के साथ में इसको मिला के लगाया गया था। ख़वातीन की प्रोटेक्शन के लिए वुमेन प्रोटेक्शन ऑर्डिनेंस 2010 वो भी मौजूद है, लेकिन इसको 2006 में जो 375 और 376 इनको जो है वो ऐड किया गया था। जी, 375 और 376 को 2006 में वुमेन इसको ऐड किया गया था, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर्स की सिचुएशन को संभालने के लिए बहुत ज़्यादा लूप होल्स थे, इन लूप होल्स को ख़त्म करने के लिए। अब जब 2 या 2 से ज़्यादा अफराद किसी खातून के साथ ज़बरदस्ती ज़नाकारी करते हैं तो इसको इज्तमाई ज़्यादती की दफ़ा जो है सेक्शन जो है वो इस पर लगता है। अभी हम सबसे पहले देखते हैं कि 376 होता क्या है। पनिशमेंट फॉर रेप, इस 376 में जो है वो पनिशमेंट जो है वो रेप की बयान की गई है। हुवर कमिट्स रेप शैल बी पनिश्ड विद डेथ ऑफ इम्प्रिजमेंट फॉर अदर डिस्क्रिप्शन फॉर अ टर्म विच शैल नॉट बी लेस दैन 10 years and more than 25 years and shall also be liable to be fined. When rape is committed by 2 or more persons in furtherance of common intention of all, each of such person shall be punished with death or imprisonment for life. अब इस लॉ में चेंजिंग भी हो गई है, तब्दीली भी हो गई है। हाल ही में गवर्नमेंट ने जो है वो सरकार ने इसमें तब्दीली की है, लेकिन 376 को सही तरीके से समझने के लिए ज़रूरी है कि पहले जो 375 है इसको समझ लिया जाए कि 375 होता क्या है। कोई भी शख्स, उसको रेप का मुर्तकब कहा जाता है कि उसने जो है वो ज़िना किया है। इसके लिए 5 कंडीशंस होती हैं। अगर ये 5 कंडीशंस जो है ये फुलफ़िल होती हैं, देन द पर्सन कमिटेड द रेप इन 5 सिचुएशंस में। एक, इस खातून की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ अगर रेप किया जाए। दूसरा, इस खातून की रज़ामंदी के ख़िलाफ़ किया जाए। अब ये थोड़ी सी समझने की बात है कि रज़ामंदी के ख़िलाफ़ और मर्ज़ी के ख़िलाफ़, इसको फिर किसी टॉपिक में एक्सप्लेन करूँगा। इसकी रज़ामंदी अब इसकी रज़ामंदी के साथ उसके साथ जो है वो रेप अटैम्प्ट किया जाए, बट उसको कोई खौफ दिलाकर या कोई लालच देकर या इस तरह से कि इसको जान से मार दिया जाएगा अगर इसने ये इस तरह से इस बात को ना माना तो। और चौथी सूरत हाल ये है कि कोई शख्स जानबूझकर बुरी नीयत के साथ, बैड इंटेंशन के साथ ये बावर कराए कि वो शख्स इस खातून का शोहर है और ये बावर कराने के बाद वो उसके साथ अटेम्प्ट टू रेप करे, जबकि वो उसका शोहर ना हो। और 5वीं कंडीशन ये है कि जब खातून लड़की
بچی کی عمر جو ہے وہ 16 سال یا اس سے 16 سال سے کم ہو تو ایسی جو کی جانے والی مباشرت، ایسا کی جانے والا انٹر کورس وہ زنا بالجبر کے ضمن میں آتا ہے۔ یہ تھا جی، اس کنڈیشن کو اگر فلفل کیا جاتا ہے تو یہ زنا بالجبر کے زمرے میں آتا ہے اور یہ زنا ہوتا ہے۔ اس کی پہلے جب صورتحال جو تھی، پہلے صورتحال کے مطابق جب اس کو 2006 میں لگایا گیا، 2006 میں اس کو جب نافذ کیا گیا تو ان 5 صورتحال کے تحت اس کو کیا گیا تھا۔ اب 2021 میں 4 دسمبر 2021 میں ایک گزٹ جو ہے وہ آیا، اس میں جو ہے جو کچھ ترامیم کیٹیگریز مختلف بنا دی گئی ہیں اور اس میں جو ہے وہ ترامیم کی گئی ہیں جو کہ ضرورت کے مطابق حاکم وقت نے ضرورت کے مطابق بڑی اچھی جو ہے وہ اس میں چینجنگ کی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے جو ہے وہ ٹرانسجینڈر، جن کو ہم اگر عرف عام میں کہہ لیں ہجڑا یا خسرا بھی بولتے ہیں، اب اس قانون میں ان کو بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ پہلے اس میں صرف خاتون کا ذکر تھا اصلاح میں، اب اصلاح میں ایسے ہجڑے کو یا ٹرانسجنڈر کو بھی شامل کر دیا گیا ہے۔ اب وہی تمام کام جو کہ ہم 16 سال سے کم عمر کی بچی یا جو ہم نے مزید 4 کنڈیشن، ٹوٹل 5 کنڈیشن کا ذکر کیا، اگر یہی 5 چیزیں اگر کسی ٹرانسجنڈر کے ساتھ بھی ہوتی ہیں تب بھی یہ زنا کے زمرے میں آئے گا۔ علاوہ ازیں اس میں اور بھی ایڈیشن کیے گئے۔ وہ کیا ایڈیشن کیے گئے ہیں؟ کیونکہ ہمارے اس چینل کو بچے بھی دیکھتے ہیں، خواتین بھی دیکھتی ہیں، اس لیے میں تھوڑا سا الفاظوں کا استعمال جو ہے وہ مناسب کرنے کی کوشش کروں گا کہ کوئی جسم کے حصے سے چھیڑ چھاڑ کرنا، انجائنا میں جو ہے وہ فنگر کو پاس کرنا، یوریتھرا میں NS میں پاس کرنا، کوئی شخص اس قسم کا اٹیمپ کرتا ہے یا کوئی شخص اس قسم کی اٹیمپ کرواتا ہے عضوی تناسل کو کسی کے منہ میں داخل کرتا ہے یا اس قسم کا کوئی اس قسم کی آفر کرتا ہے یا اس قسم کی آفر کو ایکسیپٹ کرتا ہے، ایسے معاملات وہ خود کرتا ہے یا ایسے معاملات وہ خود کرواتا ہے، یہ ایڈیشن جو ہیں وہ 4 دسمبر 2021 کو اس میں کیے گئے ہیں تاکہ یہ جو وقت کی ضرورت ہے اس کو یہ میٹ کر لے۔ تو ایسے شخص کو جو سزا دی جاتی ہے، ایسا فیل کرنے والے شخص کو جو سزا دی جاتی ہے وہ سزا جو ہے وہ کم سے کم 5 سال ہے، زیادہ سے زیادہ 25 سال۔ لیکن اب جب یہ 2021 میں امینڈمنٹ ہو گئی تو اگر جرم ثابت ہو جائے تو ایسے شخص کو جرم کی جیسی نیچر ہے اس کے مطابق اس کو سزائے جو عمر قید کی سزا ہے وہ دی جائے گی، لیکن عمر قید کی سزا ایسی کہ جس میں ساری زندگی وہ اندر ہی رہے گا، یعنی اس کی جو ڈیڈ باڈی ہے وہ جیل سے باہر آئے گی، اس کو کبھی بھی رہا نہیں کیا جائے گا۔ یہ جو جرم ہے 376 کا، اس کی کورٹ آف سیشن جو ہے وہ اس کو سننے کی مجاز ہے اور یہ ناقابل راضی نامہ ہے، ناٹ کمپاؤنڈیبل ہے، اور یہ ناقابل ضمانت جرم ہے، ناٹ بیلیبل ہے۔ اس میں جو ہے وارنٹ جاری ہوتے ہیں، بٹ ایسے شخص کو وارنٹ کے اگینسٹ بھی، وارنٹ نہ بھی ہوں، وداؤٹ وارنٹ بھی اس کو جاری کیا جا سکتا ہے۔ جیسے کہ یہ جو 3 شخص جن کا ذکر کیا گیا جنہوں نے یہ کام کیا، ان کو گرفتار کرنے کے لیے، چونکہ یہ واقعہ جو پیش آیا تھا، جو خاتون چلی تھیں وہ ملتان سے بیٹھی تھیں ایکسپریس میں، بہاؤالدین ذکری ایکسپریس میں، اور یہ وقوع جو ہے یہ پیش آیا تھا روڑی کے مقام پہ جو کہ سندھ کی حدود ہے۔ چنانچہ وہاں کے جو سٹی جو تھانہ تھا اس کی حدود میں یہ FIR لانچ کی گئی، وہاں سے پولیس جو ہے وہ چلی ہے ان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ 2 لوگ گرفتار ہو چکے تھے، اب امید ہے کہ تیسرا بھی شخص جو ہے اس کو وہ گرفتار ہو گیا ہے۔ پھر وہاں سے راہداری ریمانڈ ان کا حاصل کیا جائے گا، پھر ان کو کراچی کی کورٹ میں پیش کیا جائے گا اور وہاں پہ ہی یہ مقدمہ چلایا جائے گا۔ سزاؤں کا ذکر میں نے کر دیا، اب جو سخت سزائیں ہیں وہ سخت سزاؤں کے تحت جو ہے وہ ان کو ڈیل کیا جائے گا۔ سو دوستو 375 376 کو ہم نے دیکھا، زنا کو، زنا بالجبر کو ہم نے کچھ جو اس کے میجر جو بیسک پوائنٹ تھے وہ ہم نے اس کے دیکھے، اور اس کی یہ بھی ناکافی ہے، ابھی یہ صرف اس کا ایک ضرورت کے مطابق صرف ایک ٹچ ہے۔ اگر کسی ہمارے وکیل صاحب یا وکیل بھائی جب ہم اس کیس کو ڈیل کرتے ہیں تو اس کے لیے باقاعدہ طور پر ہمیں کمنٹری کے ساتھ بھی ڈیل کرنا پڑتا ہے۔ ایسی بکس جس میں کیس لا کے ذکر ہوں، جس میں کمنٹری کا ذکر ہو، ہمیں وہ پڑھ کر ہی پھر مقدمے کو آگے فردر اس کو کس طرح سے لے کے چلنا ہے، جو مجرم ہے، جو ملزم ہے، اس کو کس طرح سے سزا دلوانی ہے، اس کا فیصلہ جو ہے وہ تبھی کر سکتے ہیں جب ہم اس کو ڈیٹیل کے ساتھ اس کو پڑھیں گے، ڈیٹیل کے ساتھ اس کا مشاہدہ کریں گے۔ علاوہ ازیں ایسے تمام کیسز جو کہ ماضی میں ہو چکے ہیں ان کی بھی اسٹڈی کی جانا
ضروری ہے۔ سو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی، پھر کسی ٹاپک کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گا۔ اللہ حافظ۔